इमराना, सुनो, तुम्हें यतीम खाने की मालकिन बुला रही है। जाओ, जाकर उनकी बात सुनकर आओ। मेरी दोस्त मुझे इत्तला देकर चली गई। मैं हैरान हुई कि मालकिन मुझे क्यों बुला रही है। वह तो किसी से सीधे मुंह बात तक नहीं करती थी। अब अचानक मुझे बुलाने का क्या मकसद? ज़रूर किसी बात को ढूंढकर मुझे डांटने के लिए भी बुला रही होंगी। दिल ही दिल में यही सोचती रही। मैं यतीम खाने की मालकिन के कमरे में चली गई। मैंने दरवाज़ा बजाया तो मुझे अंदर से आने की इजाज़त दी। उसका चेहरा मामूल से ज़्यादा खिला हुआ था। यूँ लग रहा था जैसे वो आज बहुत खुशगवार मूड में है। मुझे हैरत तो हुई, क्योंकि उसका मूड बहुत कम ही ठीक रहता था। हर वक्त दूसरों पे चिल्लाने के अलावा कोई काम नहीं था। ये उसका बहुत ही पसंदीदा मशगला था, लोगों को परेशान करना और उन्हें नीचा दिखाना। मेरी भी बहुत बार उनसे बहस हो चुकी थी और मैं अंदर गई तो उसने मुझे कहा कि देखो, कोई तुमसे मिलने के लिए आया है। मैंने सामने निगाह दौड़ाई तो वहाँ सोफे पर एक नौजवान बैठा हुआ था और उसके साथ एक औरत मौजूद थी। मैं हैरान हुई कि ये कौन है। मैं तो उन्हें जानती तक नहीं, और इतने सालों में यतीम खाने में मुझसे मिलने कोई भी नहीं आया। मैंने धीरे से सलाम किया। मालकिन ने मेरा तारुफ करवाया और कहा, ये इमराना है। जब एक माँ की थी तब इसका बाप इसे यहाँ छोड़कर चला गया था। इसके बाद हम यतीम खाने में ही इसे पाल रहे हैं। मुझे मालकिन की बातें समझ नहीं आ रही थी। वो लोग मुझसे छोटे मोटे सवालात कर रहे थे कि मैंने कितनी तालीम हासिल की है और यतीम खाने में कितने अरसे से हूँ, मेरी उम्र क्या है, वगैरह वगैरह। मुझे अजीब तो लग रहा था, लेकिन मैं मालकिन के डर से चुपचाप जवाब दिए जा रही थी। मालकिन ने मुझे कहा, ये लोग ख़ास तौर पर तुमसे ही मिलने के लिए यहाँ पर आए हैं। दरअसल इन्हें एक अच्छे रिश्ते की तलाश थी, तो उन्होंने सोचा क्यों न यतीम खाने में आकर लड़की को ढूंढा जाए जिसे बाहर की दुनिया के बारे में ज़्यादा पता न हो, क्योंकि यतीम खाना ही ऐसी जगह है जहाँ पर लड़कियाँ ज़्यादातर बाहर नहीं जाती हैं। आजकल की लड़कियों की तरह तेज तरार भी नहीं है। यतीम खाना के मालकिन भी ये बात सुनकर मुझे ज़ोर से हंसी आई, मगर मैंने कंट्रोल कर ली, क्योंकि ये बात बहुत ही अजीब थी कि यतीम खाने की लड़कियों को बाहर का कुछ पता नहीं होता, हालांकि उन्हें लोगों के बारे में सबसे ज़्यादा पता होता है। हम लोगों ने ज़िंदगी को एक अलग नज़रिए से देखा होता है और बरता होता है, इसलिए हम बहुत जल्द लोगों की हकीकत जान लेते हैं। लोगों की बहुत अच्छे से पहचान होती है, और मैं तो हद से ज़्यादा तल्ख भी थी। मुझे लोगों की मुनाफ़त बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, और अगर कोई मुझसे कुछ भी गलत बात कहता तो मैं वहीं मुंह पर जवाब दे देती। हालांकि मैं जानती थी कि ये अच्छी बात नहीं है, ये बदज़बानी होती है, लेकिन मैं यहाँ रह रहकर इतनी ज़्यादा तल्ख हो चुकी थी कि हर बात को गलत अंदाज में लेती और समझती थी। मुझे लगता था कोई भी हमारा हमदर्द नहीं हो सकता, और ना ही किसी से कोई उम्मीद रखनी चाहिए। इस सब के पीछे सबसे बड़ी वजह तो ये थी कि मेरे बाप ने मुझे बहुत ही छोटी उम्र में यतीम खाने में छोड़ दिया था, जब मैं सिर्फ एक माँ की थी। वो चाहते तो मुझे अपने पास भी रख सकते थे, लेकिन मुझे बोझ समझा और यहाँ छोड़ गए। मैं बाप के होते हुए भी यतीम हो चुकी थी, और यतीमी ही में पली थी। बचपन से लेकर अब तक मालकिन की बहुत ही बार मार भी खा चुकी थी और उसकी बातें भी सुन चुकी थी। वो हम सबको गुलामों से भी बदतर तरीके से रखती थी और हमारे साथ बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करती थी। यतीम खाने में मेरी किसी भी लड़की से नहीं बनती थी, सिवाय एक लड़की के, समरा, जो मेरी बहुत ही अच्छी दोस्त थी। मैं हमेशा उसके साथ रहती और उसी के साथ खाना वगैरह खाती थी। यतीम खाने में खाने के नाम पर सिर्फ और सिर्फ मजाक ही होता था। यहाँ जब भी खाना आता तो वो इस काबिल होता ही नहीं था कि उसे कोई इंसान खाए। यूँ लगता था जैसे किसी जेल के कैदियों के लिए खाना आया है। दरअसल यतीम खाने में जो भी फंड आते थे, उसमें से आधे से ज़्यादा फंड तो मालकिन अपने पास रख लेती थी, और बाकी बचे कच्चे फंड को हमारे पर खर्च करती थी। यतीम खाने की सफाई भी हम लोग ही करते थे। पढ़ाई के नाम पर भी मालकिन ने हमारे साथ मजाक ही किया था। एक नातजर्बाकार टीचर को बुलवाकर नाम की पढ़ाई करवाती थी, हालांकि उसे हमारी तालीम के लिए अलग से पैसे मिलते थे। वो एक डाकू थी। डाकू कहना ठीक ही है, क्योंकि जो पैसे हमारे फलाह बहबूद में लगाने चाहिए थे वो सब अपने पास रखती थी और ऐशो इशरत की ज़िंदगी जी रही थी। यतीम खाने की मालकिन बहुत ही मोटी थी और मुझे बहुत बुरी लगती थी। वैसे भी यहाँ पर कोई भी ऐसी लड़की नहीं थी जिसे यतीम खाने की मालकिन पसंद हो। सब हर वक्त उसके बारे में गलत बातें ही करते रहते थे। उसने हर एक लड़की के साथ इतना बुरा सलूक किया था कि किसी के दिल में भी उसके लिए अच्छी जगह नहीं थी। बस जहाँ से उसे पैसे नजर आते थे
वहीं उसके अंदर की नरमी बाहर आ जाती थी। अभी भी उस औरत और मर्द के सामने बैठी कुछ आमदी लहजे में बातचीत कर रही थी। मैं जानती थी कि इसने बहुत ही मोटी रकम खींच ली होगी। वो मुझे कह रही थी कि मैंने यतीम खाने की बहुत ही लड़कियों की तस्वीर इन्हें दी थी, इनमें से तुम ही पसंद आई हो, अब ये तुमसे शादी करना चाहते हैं। साथ ही साथ वो मुझे इशारे कर रही थी कि तमीज से बैठो और अदब से पेश आना, इस रिश्ते से मना मत करना। मैं जानती थी कि यतीम खाने की मालकिन एक तरह से मेरा सौदा कर रही थी, मगर वो औरत और उसके साथ मौजूद लड़का बहुत ही सुलझे हुए लग रहे थे। एक पल को मैंने हिसाब लगाया कि अगर मेरी शादी इस लड़के से हो जाती है तो मेरी जान इस यतीम खाने और इस मालकिन से तो छूट जाएगी। मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाऊंगी। अगर मैं यहीं रही तो मैं कभी भी आगे नहीं बढ़ पाऊंगी, ना ही मैं यहाँ से निकल सकती हूँ। मुझे अगर कुदरत एक मौका दे रही है तो मुझे इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। यही सोचकर मैंने एक मुस्कुराहट अपने चेहरे पर सजाई और यतीम खाने की मालकिन को उसके ही अंदाज में जवाब दिया और कहा, ठीक है, जैसे आपको मुनासिब लगे। मेरी इतनी फरमाबरदारी देखकर वो हैरान हो गई थी। यकीन तो उसे भी नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी उसने उन लोगों के सामने कहा, हम कुछ दिन में आपको जवाब दे देंगे। जब वो लोग वहाँ से चले गए तो यतीम खाने की मालकिन मुझसे कहने लगी, तुम इतनी टेढ़ी लड़की हो, मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानती हूँ, तो तुमने इतनी आसानी से हाँ कैसे कर दी? तुम्हारे दिमाग में क्या खिचड़ी चल रही है? मैंने उससे कहा कि तुम्हारे से बहस करके कोई फ़ायदा है भी नहीं, इसलिए मैंने हाँ कर दी। तुमने इतने पैसे तो ऐंठे हैं, तो तुम उनसे मतलब रखो, मेरे पीछे क्यों पड़ गई हो? मेरी बात सुनकर उसका मुंह बन गया। उसके ख्याल में तो ये बात किसी को पता नहीं चलती थी। मैं भी उसके रग रग से वाकिफ थी। मैं वापस अंदर आई तो मेरी वो दोस्त मुझसे कहने लगी, क्या हुआ इमराना, मालकिन ने तुम्हें क्यों बुलाया था? कि अब फिर से डांट रही थी? मैंने उससे कहा, नहीं, डांट नहीं रही थी, अब की बार तो मेरी किस्मत चमक गई है। वो हैरान हुई और कहने लगी, आखिर कैसे? मैंने उससे सारा वाकया कह सुनाया और बोली, मैं हाँ कर चुकी हूँ। मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ, एक अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में अपने आप को साबित करना चाहती हूँ और अपनी एक एक अलग पहचान बनाना चाहती हूँ। क्या ये कुछ गलत है? समरा कहने लगी, नहीं, मगर तुम मुझे छोड़कर चली जाओगी और तुमने बिना इन दोनों से अकेले में बातचीत किए ये फैसला क्यों ले लिया? तुम्हें थोड़ा बहुत सोचना चाहिए था। मैंने उससे कहा कि मुझे नहीं पता मैंने गलत फैसला किया है या फिर सही, और ये भी नहीं कि जानती कि इस फैसले के असरात मुझ पर क्या होंगे, लेकिन मैं इस मौका को हरगिज़ भी अपने हाथ से जाने नहीं दे सकती। और तुम परेशान मत हो, मैं जल्द से जल्द तुम्हें भी यहाँ से निकालने का बंदोबस्त करूँगी, और देखना, एक दिन मैं इस यतीम खाने की मालकिन से हर जुल्म का बदला लेकर रहूँगी। पूरी रात में आंखों में ख्वाब ही सजाती रही। वहाँ रहने वाली सारी लड़कियों को इस बात का इल्म हो चुका था कि मैं अभी यतीम खाने में नहीं रहूँगी। जल्द ही यहाँ से रुखसत होकर एक बड़े घर में चली जाऊँगी। सब घुसर घुसर कर रही थी और इस बात से चल भी रही थी, और कुछ तो तजस्सुस के मारे मेरे इर्द गिर्द जमा हो चुकी थी। उन्हें कुछ चटखारेदार कहानी चाहिए थी, मगर मैंने उन सबको नज़रअंदाज किया और ये सोचने लगी कि यहाँ से निकलकर सबसे पहला काम क्या करूँगी। मैं बहुत आगे बढ़ना चाहती थी, मगर अपने बाप से कभी भी नहीं मिलना चाहती थी। मुझे अपने बाप से नफरत हो गई थी। मेरे लिए तो मेरा बाप मर चुका था सालों पहले। अगर वो कभी भी मुड़कर वापस आता तो भी मैं उसे पहचानने से इनकार ही कर देती। वैसे भी मुझे अपने बाप की शक्ल तो याद ही नहीं थी। एक माँ के बच्चे को क्या पता होता है कि कौन आपका क्या लगता है? इसलिए इस दुनिया में लोगों की भीड़ में अगर कहीं वो मुझे दिख भी जाते तो मैं ना तो उन्हें पहचान पाती और ना ही वो मुझे पहचान पाते। इसलिए मैं आराम से इस शहर में रह सकती थी। मुझे नहीं पता था कि मेरे अब्बा अब कहाँ रहते हैं और क्या करते हैं, और ना ही मैं ये सब जानने में कोई दिलचस्पी रखती थी। मगर समरा ने मुझसे कहा था कि जब तुम यहाँ से जाओ तो सबसे पहले अपने अब्बा से मिलने जाना। हो सकता है कि वो तुम्हें याद करते हों। समरा मेरी तरह बिल्कुल भी नहीं थी। वो बहुत ही नरम दिल की लड़की थी और हमेशा दूसरों को मौका देने पर यकीन रखती थी। मैं ऐसे तो नहीं थी, लेकिन फिर भी हम दोनों के बीच दोस्ती ही बहुत ज़्यादा गहरी थी। हमारी दोस्ती की शुरुआत भी बहुत ही अलग तरीके से हुई थी। मुझे याद है, मैं उस वक्त 7 साल की थी जब समरा यहाँ पर पहली बार आई थी। वो बहुत ज़्यादा डरी हुई थी और मालकिन का ये रवैया उसे बहुत ही खौफजदा कर रहा था। उसके अम्मा अब्बा की मौत एक हादसे में हो गई थी और उसके सगे चाचा ने उसके अब्बा की जायदाद पर कब्जा करके उसे यतीम खाने में छोड़ दिया था। वो लावारिस यहाँ मिली थी,
مالکن اسے اندر لے آئی۔ سب لڑکیاں اسے عجیب عجیب نظروں سے گھور رہی تھی اور وہ روئے جا رہی تھی اور ایک کونے میں جا کر بیٹھ گئی۔ مالکن نے غصے سے کہا، اپنا رونا دھونا بند کرو، اب تمہیں کوئی لینے نہیں آئے گا، تمہیں یہیں رہنا ہے۔ مجھے اس کی بات سن کر غصہ آیا کہ وہ ایک بچی پر ایسے چلا رہی ہے، اس لیے اس کے جانے کے فوراً بعد ہی میں اٹھ کر سمرا کی طرف آئی اور دھیرے سے اس کے ہاتھوں کو تھاما اور اس کی آنکھوں میں دیکھا جہاں سے آنسو ٹپک رہے تھے۔ پھر میں نے اس کی آنکھیں صاف کی اور اسے کہنے لگی، دیکھو اب تم اس پوری دنیا میں اکیلی ہو، تمہارا کوئی رشتہ دار نہیں، لیکن میں آج سے تمہاری دوست ہوں، ہمیشہ تمہاری حفاظت کروں گی، اگر تمہارا ساتھ دوں گی۔ تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لوگوں پر بھروسہ مت کرنا، نہ ہی ان سے کوئی امید لگانا، اس سب کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اس دنیا کے بعد میری اور سمرا کی ایسی دوستی ہوئی جو آج تک نہیں ٹوٹ پائی۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس نے بھی یہاں رہنا سیکھ لیا تھا اور اب تو بہت سال گزر گئے تھے۔ میں نے سمرا کے علاوہ یتیم خانے میں کسی بھی لڑکی سے دوستی نہیں کی، میری واحد دوست سمرا ہی تھی اور میرے لیے وہ بہت ہی زیادہ اہم تھی۔ اس لیے میرا پکا ارادہ تھا کہ یہاں سے باہر جاتے ہی سب سے پہلے سمرا کو یہاں سے لے جاؤں گی، چاہے اس کے لیے مجھے کسی بھی حد سے گزرنا پڑے۔ وہ ایک ڈرپوک لڑکی تھی اور ذرا ذرا سی چیز پر رونے لگ جاتی تھی۔ اب بھی جب اس نے سنا کہ میں یہاں سے جانے والی ہوں اور میں نے یہاں سے جانے کا فیصلہ کر ہی لیا ہے تو وہ یہ سن کر بھی رونے لگ گئی، حالانکہ وہ میرے اوپر ظاہر نہیں کر رہی تھی کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ میں اس کی وجہ سے یہاں پر رک جاؤں اور اپنے خوابوں کو چھوڑ دوں، کیونکہ ہماری دوستی تھی ہی ایسی، ہم ایک دوسرے کے لیے سب کچھ چھوڑ دینے پر بھی راضی ہو جاتے تھے۔ مگر اب اپنے آنسو مجھ سے چھپا رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ تمہیں یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں یہاں سے باہر تمہارے اور اپنے ہم دونوں کے لیے ہی جا رہی ہوں، تم رو مت، میرا صرف انتظار کرنا۔ اور بار بار مجھ سے اس بات کا ذکر کرتی تھی کہ کہیں وہ لوگ تمہارے ساتھ کچھ غلط نہ کر دیں، نہ جانے کن لوگوں کو مالکن ڈھونڈ کر لائی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ تمہارے لیے کچھ غلط فیصلہ کر رہی ہو، اس لیے تم ایک بار پھر سے اس بارے میں سوچ لو۔ میں نے اسے کہا، دیکھو میں تمہاری طرح ہرگز نہیں ہوں جو ڈر جاؤں، میں یہاں سے ایک بار اگر نکل گئی تو یقین مانو ہم دونوں کی زندگیاں بہت آسان ہو جائیں گی اور ہمیں ایک بار اپنی زندگی اپنی مرضی سے جینے کا موقع مل جائے گا، ہم اس چنگل سے نکل جائیں گی۔ پھر میں اسے اگلے کئی دن تک اس بارے میں سمجھاتی رہی۔ ایک ہفتہ گزر جانے کے بعد وہ لوگ دوبارہ آئے، میری دوست سے بھی ملے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں شادی کرنے کی بے حد جلدی ہے، ہم سادگی سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے حیرت اس بات پر ہو رہی تھی کہ وہ اتنے بڑے امیر گھر سے آئے تھے اور امیر لوگ ہیں، اس کے باوجود بھی وہ مجھے جیسی ایک یتیم خانے میں پلنے والی غریب لڑکی سے شادی کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے تو سن رکھا تھا کہ یہ امیر لوگ ہمیشہ اپنے جیسے ہی میں شادی کرنا پسند کرتے ہیں، مگر یہاں تو الٹا ہی ہو رہا تھا۔ کچھ تو عجیب تھا جو انہوں نے یہ بہانہ بنایا تھا کہ یتیم خانے کی لڑکیاں معصوم ہوتی ہیں، تیز ترار نہیں ہوتی، مگر یہ بہانہ تو مجھے بالکل بھی بوگز لگ رہا تھا۔ اصل کہانی کچھ اور ہوگی۔ خیر، میرا رشتہ ایک چھوٹی سی تقریب میں پکا کر دیا گیا۔ اس تقریب کا انعقاد یتیم خانے میں ہی کیا گیا تھا۔ آج یتیم خانے کی تمام لڑکیاں بے حد خوش تھیں کیونکہ آج انہیں اتنے عرصے بعد اچھا کھانا کھانے کو ملا تھا۔ لڑکے والوں نے خود ہی انتظام کیا تھا، ان کی طرف سے صرف ان کے قریبی رشتہ دار ہی آئے تھے۔ رات کے وقت میں انگلی میں سجی منگنی کی انگوٹھی کو دیکھے جا رہی تھی، میں کسی کے نام سے جڑ گئی تھی، منسوب ہو چکی تھی کسی سے، لیکن میرے دل میں کچھ بھی جذبات نہیں ابھر رہے تھے، دل بالکل خالی سا تھا اور بہت سے شکوک اور شبہات میرے دل میں جڑ پکڑ کر بیٹھے ہوئے تھے، لیکن اس کا ذکر سمرا سے نہیں کر رہی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ پریشان ہو جائے اور مجھے میرے ارادے سے پیچھے ہٹا دے۔ کچھ دن بعد لڑکے والوں نے اعلان کیا کہ ہم نکاح کے لیے اگلے جمعہ کو آ جائیں گے۔ تیاریاں وغیرہ ہو گئیں اور میری ہونے والی ساس نے میرے لیے ایک اچھا سا جوڑا بھی بھیجا۔ اس سب کے دوران یتیم خانے کی مالکن نے اچھے خاصے پیسے اکٹھے کر لیے تھے۔ میرے سسرال والوں سے کبھی کسی چیز کے نام پر ان سے پیسے لے لیتی تھی تو کبھی کسی چیز کے نام پر۔ میں اچھے سے جانتی تھی وہ یہ سب پیسے اپنی جیب میں ڈالنے والی ہے۔ نکاح کی تیاریاں مکمل ہو گئی تو وہ سب لوگ نکاح کے لیے آ گئے۔ میں بہت زیادہ خوش ہو رہی تھی کہ ایک بہت ہی خوبصورت نوجوان سے شادی ہونے والی ہے، میری زندگی بہت اچھی ہو جائے گی، اور وہ ہے بھی بہت امیر۔ سمرا بھی میری وجہ سے بہت زیادہ خوش تھی۔ اب ہم لوگ ایک امید باندھ رہے تھے کہ یہاں سے نکلنے کا کوئی نہ کوئی راستہ تو ہمیں مل ہی جائے گا۔ مجھے دلہن کی طرح سجایا گیا، پہلی بار زندگی میں اتنے زیورات پہنے تھے
اور اتنا تیار ہوئی تھی، میں بہت حسین لگ رہی تھی، سبھی میری تعریف کر رہے تھے۔ پھر باہر شور مچ گیا کہ بارات آ گئی۔ یتیم خانے کی مالکن باہر کھڑی استقبال کی تیاریاں کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ اندر آ گئے۔ جو ہی میری نظر سامنے کھڑے دولہا پر پڑی تو میری چیخیں نکل گئیں، کیونکہ وہ تو ایک ادھیڑ عمر کا آدمی تھا۔ اب تک جو بھی مجھے بتایا گیا تھا اس کے مطابق تو وہ ہینڈسم لڑکا ہی میرا ہونے والا شوہر تھا، جو شروع سے لے کر اب تک مجھ سے ملتا آیا تھا، اور رشتہ کرنے کے وقت بھی وہی میری ساس کے ساتھ آیا تھا، اور منگنی کے وقت بھی یہ سب کیا۔ میں حیران ہوئی۔ میں نے یتیم خانے کی مالکن سے کہا، میری منگنی تو کسی اور کے ساتھ ہوئی تھی، یہ کون ہے؟ میں اس سے کیسے شادی کر سکتی ہوں؟ میری بات سن کر وہ بولی، تم پاگل ہو، تمہاری منگنی ایک ادھیڑ عمر کے آدمی سے ہی ہوئی تھی۔ وہ تو بس تم منع نہ کرو اس لیے میں نے اس نوجوان کو ادھر ہی رکھا۔ وہ دراصل اس کا چھوٹا بھتیجا ہے۔ تم سے یہ بات چھپائے رکھی ہے۔ یہ جانتی تھی کہ تم ایک ادھیڑ عمر سے شادی کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوگی۔ اب خاموشی سے بیٹھ جاؤ اور ہمارا تماشا مت لگاؤ۔ اس نے مجھے صحیح پھنسا دیا تھا۔ میرے پاس اور کوئی چارہ بچہ بھی نہیں تھا۔ بارات دروازے پر کھڑی تھی، اسے واپس بھجوانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ سمرا نے مجھے تسلی دی اور کہا، تم فکر مت کرو، اگر تم یہ شادی نہیں کرنا چاہتی تو ابھی منع کر دو۔ وہ تمہارے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کر سکتا۔ لیکن پھر بھی میں نے سوچا، اگر میں منع کر دوں گی تو میرے خواب کیسے پورے ہوں گے؟ یہاں سے باہر کیسے نکلوں گی؟ چلو کچھ دن اس کو برداشت کر ہی لوں گی۔ یہی سوچ کر میں نے نکاح کے لیے مان گئی۔ وہ بوڑھا مجھے ایک آنکھ نہیں بھا رہا تھا۔ میں نے تو اب تک اس خوبصورت نوجوان کے سپنے سجائے تھے، اس لیے اچانک سے اسے قبول کرنا میرے لیے بہت مشکل ہوتا جا رہا تھا، مگر مجھے یہ کرنا ہی تھا۔ میں نے دل کو راضی کیا اور آخرکار نکاح کے لیے ہاں کر دی۔ نکاح ہو جانے کے بعد میرے جذبات بالکل ہی الگ تھے۔ مجھے بہت غصہ آ رہا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے میرے سارے خواب چھن گئے ہوں۔ نکاح کے بعد میری ساس میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ تمہاری رخصتی بھی ہم آج ہی کریں گے، حالانکہ اس سے پہلے یہ بات کی ہی نہیں گئی تھی کہ رخصتی نکاح والے دن ہی ہو جائے گی۔ بہرحال اب میں کچھ بھی بولتی یا کچھ کرتی، سب کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا تھا۔ یہ بات تو مجھے سمجھ میں آ گئی تھی۔ سمرا بھی بہت زیادہ پریشان ہو رہی تھی، کیونکہ یہ سب لوگ بہت ہی عجیب برتاؤ کر رہے تھے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے چیزوں کو چھپانے کا شوق رکھتے ہوں۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی، پہلے بتانا چاہیے تھا کہ رخصتی آج ہی ہوگی۔ میں جانتی تھی یہ سب یتیم خانے کی مالکن کی چال ہے۔ اسے تو پیسے چاہیے تھے جو اسے مل گئے۔ میری زندگی برباد ہو یا آباد ہو، اس بات سے اس کا کوئی بھی لینا دینا نہیں تھا۔ لاچار مجھے رخصت ہو کر ان کے ساتھ آنا ہی پڑا۔ راستے بھر وہ عجیب طرح سے چھپ چھپ کر باتیں کر رہے تھے۔ ان کی باتیں مجھے ٹھیک سے سنائی نہیں دے رہی تھی، لیکن یوں لگتا تھا جیسے کوئی ایسی چیز ہے جس سے میں انجان ہوں اور مجھے اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتہ۔ راستے میں مجھے اس بات کا علم ہوا جسے میں اپنی ساس سمجھ رہی ہوں، وہ دراصل میری ساس نہیں بلکہ وہ تو اس نوجوان کی ماں ہے۔ کتنا عجیب ہو رہا تھا نا یہ سب۔ اب نہ جانے آگے جا کر کن کن رازوں سے پردہ اٹھنے والے ہیں۔ میں اپنے آپ کو آنے والے وقت کے لیے تیار کر رہی تھی۔ اتنی بڑی گاڑی میں پہلی بار بیٹھی تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ یہ لوگ بہت ہی زیادہ پیسے والے لوگ تھے۔ ایک پل کو تو میں نے سوچا کہ کیا پتہ یہ دھوکہ دہی ہو، خود کو امیر بتا کر وہ مجھے دھوکے سے اپنے گھر لے جا رہے ہوں، مگر پھر بھی میں نے خود کو تسلی دی کہ ایسا نہیں ہے۔ ان کی عادات و اطوار سے ہی لگ رہا تھا کہ یہ لوگ بہت ہی زیادہ پیسے والے ہیں۔ 1 گھنٹے کے سفر کے بعد ہم لوگ ایک کوٹھی کے باہر آ کر رکے۔ اتنی بڑی کوٹھی، اتنا عالی شان گھر میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ دل خوشی سے بھر گیا کہ اب اس کوٹھی پر میں راج کروں گی۔ کچھ دیر پہلے ہونے والے واقعات میں بھول گئی تھی اور بالکل ہی مگن ہو کر اس کوٹھی کو دیکھنے لگی، لیکن پھر تبھی کسی عورت کی آواز مجھے واپس ہوش کی دنیا میں واپس کھینچ لائی۔ میں اس کے ساتھ کوٹھی کے اندر آ گئی۔ کوٹھی باہر سے جتنی عالی شان تھی، اندر سے اس سے بھی کہیں زیادہ خوبصورت تھی۔ میں تو ہونکوں کی طرح ادھر ادھر دیکھے جا رہی تھی۔ لوگ مجھے دیکھ کر عجیب سرگوشیاں کر رہے تھے، جس کی وجہ سے میں نے خود کو فوراً سے سنبھالا اور ڈپٹا کہ میں دلہن ہوں، مجھے ایسی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے۔ مجھے ایک صوفے پر لا کر بٹھا دیا گیا اور پھر مووی وغیرہ بنوانے کا سین شروع ہوا۔ میں اس سے بہت ہی زیادہ بور ہو رہی تھی۔ ایک تو بڈھے کے ساتھ بیٹھ کر مجھے تصویریں بنانے کا کوئی شوق نہیں تھا، اور دوسرا اب میں کافی تھک چکی تھی، صرف آرام کرنا چاہتی تھی، لیکن یہاں پر کسی کو یہ بول نہیں سکتی تھی۔ یتیم خانے سے کوئی بھی لڑکی میرے ساتھ نہیں آئی تھی، یہاں تک کہ سمرا کو آنے کی اجازت بھی مالکن نے نہیں دی تھی، حالانکہ اس کا دل بہت تھا کہ وہ میرے ساتھ آئے اور اس بات سے واقف ہو جائے کہ میں کن لوگوں کے ساتھ جا رہی ہوں۔
مووی وغیرہ کے سیشن سے فارغ ہو کر مجھے کمرے میں بھیج دیا گیا۔ میرا تو بالکل دل نہیں کر رہا تھا کہ اپنے شوہر کو دیکھوں، لیکن مجھے اس کے انتظار میں جاگنا ہی تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ کمرے میں آیا۔ میں نے الگ نظر سے دیکھا۔ مجھے پتہ چلا وہ تو بہت ہی گریسفل ہے اور بہت ہی ہینڈسم لگتے ہیں۔ میرا دیکھنے کا نظریہ بدلا تو مجھے ان میں بہت سی اچھائیاں نظر آنا شروع ہو گئی۔ وہ بہت ہی دھیمے مزاج کے تھے۔ میری شادی کی پہلی رات تھی، بہت اچھی گزری تھی۔ میں جو کچھ دیر پہلے سب چیزوں کے بارے میں غلط سوچ رہی تھی، اب میری سوچ یکسر بدل چکی تھی۔ اگلے دن سمرت سے ملنے کے لیے میں یتیم خانے چلی گئی اور وہ بہت خوش تھی۔ میں نے اسے بتایا کہ جیسا ہم سوچ رہے تھے ویسا کچھ نہیں ہے، دیکھو میں کتنی خوش ہوں۔ ولیمے وغیرہ سے فارغ ہو جانے کے بعد شادی کا تیسرا دن تھا جب ایک دن اچانک سے میں گھر میں بنے تہہ خانے میں چلی گئی۔ وہاں ایک کمرہ بنا ہوا تھا تو مجھے حیرت تھی کہ اس کمرے میں کیا ہوگا۔ میں نے دروازہ کھولا تو وہاں سامنے ایک بڑی سی تصویر لگی ہوئی تھی اور اس میں بہت سے مرد اور عورت، ساتھ میں بچے تھے۔ یوں لگتا تھا کسی تقریب میں لی گئی ہے۔ ابھی وہ تصویر دیکھ ہی رہی تھی تبھی میرے شوہر میرے پیچھے آ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے مجھے بتایا یہ تصویر میرے ایک بہت ہی اچھے دوست کی ہے۔ اب وہ مجھ سے بات نہیں کرتا، لیکن ہم ایک ہی تقریب میں گئے تھے۔ اس وقت اس کی بیوی بھی آئی تھی۔ ہم سب نے مل کر ایک تصویر لی تھی۔ مجھے کاروبار میں مصروف رہ کر وقت گزرنے کا پتہ ہی نہیں چلا، اس لیے کبھی شادی کر ہی نہیں سکا۔ اب جب کی ہے تو اتنی پیاری بیوی ملی ہے۔ میں ان کی بات سن کر مسکرا اٹھی۔ دن یوں ہی خوبصورت گزر رہے تھے کہ ایک دن انہوں نے مجھ سے کہا کہ مجھے تم سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے۔ انہیں اس طرح سے سنجیدہ میں نے بہت کم دیکھا تھا۔ ایسی کیا بات ہو گئی تھی جو وہ اتنا زیادہ پریشان لگ رہے تھے؟ میں نے ان سے پوچھا کہ آخر کیا بات ہے، کوئی پریشانی ہے کیا؟ انہوں نے پھر مجھے دھیرے دھیرے سے بتانا شروع کیا کہ تمہارے ابا تمہیں ڈھونڈنے ہمارے گھر پر آئے ہیں۔ یہ سن کر اچھل گئی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ابا مجھے ڈھونڈتے ہوئے آئیں گے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ یتیم خانے گئے تھے اور وہیں سے انہیں پتہ چلا کہ تمہاری شادی ہو گئی ہے، اور حیرت کی یہ بات تھی کہ تمہارے ابا دراصل میرے وہ دوست ہیں جو اس دن اس تصویر میں موجود تھے۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ تم میرے اس دوست کی بیٹی ہوگی۔ کہ کیسا اتفاق ہے! میں حیرت سے گونگ بیٹھی تھی۔ پھر میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ وہ تم سے ملنا چاہتے ہیں اور ایک بار بات کرنا چاہتے ہیں۔ اگر تم چاہو تو ان سے جا کر مل لو۔ میں نے غصے سے کہا نہیں، انہوں نے اتنے سالوں میں کبھی بھی میری پرواہ نہیں کی اور مجھے یتیم خانے میں ڈلوا دیا، تو اب مجھ سے ملنے کے لیے کیوں آ رہے ہیں؟ پھر میرے شوہر نے مجھے سمجھایا اور کہا کہ تم ایک بار جا کر ان سے مل لو اور ان کی بات سن لو، ہو سکتا ہے ان کے پاس کوئی وجہ ہو۔ اب اپنے شوہر کی بات میں ٹال نہیں سکتی تھی، اس لیے ہاں کر دی اور اگلے دن ہی ایک ریسٹورانٹ میں اپنے ابا سے ملنے کے لیے چلی گئی۔ اتنے سالوں بعد اپنے ابا کو اپنے سامنے دیکھ کر بھی میرے اندر کوئی جذبات نہیں آ رہے تھے۔ یوں لگتا تھا ہمارے بیچ کوئی رشتہ ہی نہیں ہے، جیسے ہی ہم اجنبی ہوں۔ وہ اچانک سے ٹکرا گئے، مجھ سے بات کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان کے چہرے پر ندامت صاف نظر آ رہی تھی، لیکن میرا ارادہ ان کی بات سننے کا بھی بالکل نہیں تھا۔ میں صرف اور صرف اپنے شوہر کے کہنے پر یہاں آئی تھی، کیونکہ ان کی بات کو میں ٹال نہیں سکتی تھی۔ پھر میرے باپ نے ہمت کر کے کہنا شروع کیا، میں جانتا ہوں میں نے بہت بڑی غلطی کی۔ تمہیں یتیم خانے میں چھوڑ کر آنے کے بعد میں نے اپنی نئی زندگی شروع کر لی تھی، دوسری بیوی کے ساتھ ہنسی خوشی رہ رہا تھا۔ لیکن اتنے سال بیت گئے، میرے ہاں ایک بھی اولاد نہیں ہوئی۔ میں نے اسے طلاق دے دی اور دوبارہ شادی کی۔ تیسری بیوی سے میری ایک بیٹی پیدا ہوئی، لیکن پھر وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ وہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ میں ایک خود غرض باپ ہوں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ میں نے خود غرضی میں ہی تمہیں یتیم خانے میں ڈلوا دیا تھا اور تمہارا دھیان بھی نہیں رکھا تھا، اور جس بیٹی کو میں نے اپنے ساتھ رکھنا چاہتا تھا وہ خود ہی میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی۔ میری بیوی بیٹی کی بات زیادہ سنتی تھی اور اس کی بہت لاڈلی تھی، اس لیے جب اس نے کہا کہ مجھے یہاں نہیں رہنا تو وہ اسے ساتھ لیے میکے چلی گئی۔ نہ جانے کتنے سال ہو گئے میں نے اپنی بیٹی کو دیکھا نہیں۔ میری بیوی نے بھی مجھ سے طلاق لے لی ہے۔ اب میں اس بھری دنیا میں اکیلا ہوں۔ کہنے کو میری دو بیٹیاں ہیں، لیکن ایک کو میں نے خود چھوڑا اور دوسری مجھے اپنی مرضی سے چھوڑ کر چلی گئی۔ مجھے جیسا بد نصیب انسان کوئی نہیں ہوگا۔ جب مجھے پتہ چلا کہ تم میرے دوست کی بیوی بن گئی ہو تو یہ سن کر مجھے بہت حیرت ہوئی تھی۔ دراصل میں تمہیں ڈھونڈتے ہوئے یتیم خانے چلا گیا تھا، پرانے ریکارڈ نکلوائے اور تمہارا پتہ کروایا۔ یتیم خانے کی مالکن نے مجھے بتایا کہ تمہاری تو شادی ہو گئی ہے اور تمہارے بارے میں سب بتا دیا۔
तुम्हारा पता भी दिया। तुम्हें ढूंढते ढूंढते यहाँ पर आया तो पता चला ये तो मेरा अपना ही दोस्त का घर है। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि तुमसे इस तरह से मुलाकात होगी। मेरी अपने दोस्त से ज़्यादा नहीं बनती है। बस वो मेरे पुराने मोहल्ले का दोस्त था। मेरा कारोबार वगैरह सब डूब गया और मैं गरीब हो गया, लेकिन वो इतना ही अमीर होता जा रहा है। मुझे इससे नफरत है। तुम मुझसे तलाक ले लो। अब्बा की बात सुनकर मैं हैरत से सर उठाकर उनकी तरफ देखा। वो एक बार फिर से मेरी ज़िंदगी अपनी खुदगर्जी और नफरत की वजह से तबाह करने जा रहे थे। मैंने उनसे कहा कि अब दोबारा कभी भी ऐसा नहीं कर सकते। मुझे अपने शोर से बेहद मोहब्बत है। बेशक शुरू में मुझे उनसे मोहब्बत नहीं थी, लेकिन अब वो बहुत ही अजीज़ हो चुका है। मुझे आप अब मेरी ज़िंदगी से निकल जाएं और मेरी ज़िंदगी को ख़राब करने के लिए दोबारा मेरी ज़िंदगी में मत आएँ। जो कुछ आपने गुज़रे सालों में किया वही काफ़ी है। शुक्र है मैं आपके साथ पली बड़ी नहीं हूँ। हमेशा सोचती थी कि काश मैं आपके साथ रहती, लेकिन अब मैं शुक्र करती हूँ, वरना आपकी इस खुदगर्जी की वजह से मैं खुद भी खुदगर्ज बन जाती और न जाने मुझे क्या क्या सहना पड़ता। दोबारा मेरे शोहर से राब्ता मत करना। आज जो भी आपके सामने बैठी हूँ सिर्फ इन्हीं की वजह से बैठी हूँ, उनकी बात का मान रखने के लिए, वरना आपसे मिलने का मुझे कोई शौक नहीं है। मेरा अब आपसे किसी किस्म का कोई लेना देना नहीं है। ये कहकर मैं वहाँ से वापस आ गई। पीछे अब्बा मुझे आवाज़ें देते रहे। मैंने अब्बा की आंखों में लालच की चमक देख ली थी। मैं समझ गई थी कि वो मेरे शोहर की दौलत की वजह से वो मुझसे मिलना चाह रहे हैं, जबकि वो इस बात को काफ़ी अरसे से जानते थे कि मैं शादी करके इन्हीं के दोस्त के घर में ही रह रही हूँ और वो मिलने के लिए आ रहे थे। उनकी सारी चालें मुझे अब अच्छे से समझ आ रही थी। उस दिन मैंने सारा किस्सा वहीं ख़त्म किया और सरशारी से घर वापस चली आई। मेरे शोहर ने मुझसे बहुत पूछा कि क्या बात हुई। मैंने उन्हें सारी बात बता दी और कहा कि अब आप मुझे कभी भी इस बारे में नहीं कहेंगे कि मैं उनसे मिलूं या बातचीत करूं। हाँ, वो मेरे बाप हैं, इस नाते मैं थोड़ी सी उनकी मदद कर सकती हूँ, लेकिन इससे ज़्यादा वो मुझसे कोई तवक्को नहीं रखेंगे। मेरे शोहर ने कहा, उसने मुझे हमेशा गलत समझा है। मैं उसकी मदद करने की कोशिश करता था। दरअसल उसने गलत इंसान पर भरोसा करके अपना कारोबार उसके हाथों में सौंप दिया था और उसकी वजह से उसे नुकसान उठाना पड़ा। वो सिर्फ वक्त ज़ाया करता रहा था और मैंने दिन रात मेहनत करके अपना कारोबार खड़ा किया। उस दिन के बाद से ये मुझसे बात नहीं करता। खैर, तुम परेशान मत हो। अगर तुम कहती हो तो मैं उसकी मदद कर दूंगा। मैंने अपने शोहर की तरफ ममनू निगाहों से देखा। वो बहुत अच्छा इंसान था। आज मुझे समझ आ रही थी कि एक अच्छा इंसान होने के लिए हैंडसम होना ज़रूरी नहीं है। अच्छाई तो किसी भी इंसान में हो सकती है। मैं अल्लाह का बेहद शुक्र अदा कर रही थी कि मेरी ज़िंदगी में मेरा शोहर नेमत बनकर आया है। मेरा इरादा था कि अब मैं समरा को भी यतीम खाने से ले आऊँ। कुछ दिन बाद मैं अपने शोहर के साथ यतीम खाने गई। समरा मुझे देखकर बहुत हैरान हुई और कहा, तुम इतने अरसे बाद आई हो। मैंने उससे कहा, मैं कुछ काम निपटा रही थी इसलिए देर हो गई। चलो, मैं तुम्हें लेने के लिए आई हूँ। मकरन से बात कर ली है। वैसे भी वो पैसों की भूखी है। उसने तुम्हें हमारे साथ जाने की इजाज़त सिर्फ इसी शर्त पर दी है कि हम उसे पैसे दें, और हमने उसे पैसे दे दिए हैं। अब चलो, तुम सामान पैक करो। मेरे साथ मेरे घर में ही जाकर रहोगी। फिर मैं उसे अपने साथ लेकर अपने घर आई। यहाँ आकर वह बहुत ज़्यादा खुश थी। मेरा इरादा था कुछ अरसे बाद उसकी अच्छी जगह शादी कर दी जाए। मेरे शौहर वैसे भी अक्सर बिजनेस ट्रिप वगैरह पर जाते रहते थे। ऐसे में मेरे साथ समरा घर पर रहती थी, तो हम दोनों के लिए काफ़ी अच्छा रहता था। एक साथ वक्त गुजारते, एक साथ ही बातें करते, गुजरे दिनों को याद करते और आने वाले दिनों की प्लानिंग करते। अब यही हमारी ज़िंदगी है। कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में राय का इज़हार कीजिएगा और कहानी को लाइक और